دعائے خیر اور دعائے حاجہ۔ اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مع ذوي الجود والكرم ومن العلم والحلم والحكم وبارك وسلم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين بحرمة جد الحسن والحسين۔ يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان، يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان، رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين۔ اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرمين۔ یا الہ العالمین یا رب العالمین ہمارے ظاہری و باطنی گناہوں کو معاف فرما، مولا کریم ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا الہ العالمین یا رب العالمین ہماری خطاؤں کو معاف فرما، مولا کریم ہمیں شیطان کے مکر و فریب سے نفس کی شرارتوں سے محفوظ و معمون فرما، جن مقامات پر گناہ ہوتے ہمیں وہاں سے بچا، اچھی بصیرت اور اچھی بصارت عطا فرما، ذکر والی زبان اور رجن والا قلب عطا فرما، عقل سلیم عطا فرما، قلب منیب عطا فرما، اپنی ذاتی معرفت عطا فرما، اپنے حبیب پاک صلی اللہ کی محبت کاملہ عطا فرما، الہ العالمین اہل بیت اطہار کی محبت عطا فرما، خلفائے راشدین کی محبت عطا فرما، تمام صحابہ اکرام کی محبت عطا فرما، اپنے نیک بندوں کی اپنے اولیاء کاملین کی محبت عطا فرما، الہ العالمین رب العالمین ان ذوات قدسیہ کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین ہمارا جو بھی قدم اٹھے وہ شریعت و طریقت سے آراستہ ہو، یا الہ العالمین یا رب العالمین اپنے حبیب پاک صلی اللہ کے صدقے سے مولا کریم ہم سب کو مقتوبین کی راہوں سے بچا، الہ العالمین اپنے محبوب بندوں کے نقش قدم پر چلا، الہ العالمین رب العالمین ہمارا جو بھی قدم اٹھے وہ شریعت و طریقت سے آراستہ ہو۔ اے مولا کریم ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، خطا کار ہیں، تیری بارگاہ میں عرض کرنے کے قابل تو نہیں، لیکن مولا کریم تیرا ہی یہ فرمان ہے، تو ہم سے مانگو ہم تمہیں عطا کریں گے۔ مولا کریم ہماری تمامی خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہم سے جو کوتاہیاں جو لغزشیں سردرد ان کو معاف فرما دے، یا الہ العالمین یا رب العالمین ہم تیری بارگاہ میں تیری درگاہ میں یہ عرض کرتے ہیں مولا کریم ہم سب پہ اپنا کرم خاص فرما، الہ العالمین کرم خاص فرما، اپنی رحمتوں کے دروازے کشادہ فرما، اپنی نعمتوں کا نزول فرما، اپنی رحمتوں کا نزول فرما، یا الہ العالمین یا رب العالمین اپنے حبیب پاک صاحب الراہ کے ذکر جمیل کے صدقے سے، میلاد مصطفیٰ کے صدقے سے، سیدہ صدیق اکبر کے ذکر کے صدقے سے مولا کریم ہم سب کی دعائیں آج مستدا فرما دے، الہ العالمین اپنے دلوں میں جو آرزوئیں لے کر آئے ہیں، جو خواہشات لے کر آئے ہیں، جو تمنائیں لے کر آئے ہیں مولا کریم ہمیں واپس نہ کیجیے، ہمارے دامنے ہمارے دامن کو گوہر مخصوص سے بھر دے، مولا کریم ہمارے ہاتھوں کو گوہر مخصوص سے بھر دے، الہ العالمین خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، ضیاء کار ہیں، بندے تیرے ہیں، تیرے حبیب کی امتی ہیں، اے مولا کریم اپنے حبیب کی امتیوں پہ کرم خاص فرما دے، یا الہ العالمین یا رب العالمین ہم میں جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ، صحت عاجلہ، صحت تامہ عطا فرما، الہ العالمین ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، مصیبت زدہ ہیں ان کی مصیبتیں دور فرما، الہی بے روزگاروں کو روزگار حسن عطا فرما، الہ العالمین جو روزگاروں کے کامدن کو ترقی عطا فرما، الہی ہم سب کو رزق حلال و طیب عطا فرما، الہ العالمین ہمیں جھوٹ سے، ہمیں غیبت سے، ہمیں برائیوں سے، ہمیں کرپشن سے دور فرما، الہ العالمین یا رب العالمین اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد کے صدقے جمیلہ سے ہم سب کو اس کے حلال و طیب عطا فرما، حرام سے اجتناب کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین یا رب العالمین ہمیں جو پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما، الہ العالمین جو دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرما، خصوصاً میرے برادر طریقت، میرے برادر روحی حضرت علامہ مولانا محمد حنیف رحمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو مقام اعلیٰ عطا فرما، آج آپ کی نگاہیں دیکھ رہی ہوں گی کہ اسٹیج پر وہ نہیں ہے، تلاش میں ہیں، آپ پوچھنا چاہتے ہیں، عزیز محترم وہ اپنے رب کی طرف لوٹ گئے ہیں،
اے مولا کریم ان کی مغفرت فرما، ان کی مغفرت فرما جو دنیا سے جا چکی، ان کی مغفرت فرما باسط غوری کو کی مغفرت فرما الہولن، جن جن نے دعاؤں کے لیے کہا مولا کریم سب کی دعائیں اپنی بارگاہ میں مستدا فرما الہولالعالمین، یا رب العالمین جو بے اولاد ان کو اولاد عطا فرما الہولالعالمین، کے اولاد نرینہ نہیں ہے ان کو اولاد نرینہ عطا فرما الہولالعالمین، جن کے گھروں میں اولاد نرینہ نہیں ان کی خواہشات کو پورا فرما دے اے مولا کریم نے اپنے پاک کے صدقے سے ان کو اولاد نرینہ عطا فرما یا الہولالعالمین، یا رب العالمین محفل میں تیرے بندے بیٹھے ہیں بڑی آس لے کر آئے ہیں، بڑی آرزوئیں لے کر آئے ہیں، بڑی تمنائیں لے کر آئے ہیں مولا کریم، ان سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف کے قبول عطا فرما آقا انعامدار سید عالم کے صدقہ جلیلہ سے اے مولا کریم ان کی دعائیں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما اے مولا کریم، ہماری مائیں بھی، ہماری بہنیں بھی، ہماری بیٹیاں بھی اس محفل مبارکہ میں دور دراز سے آئی مولا کریم سب کو کی حاضری کو اس بارگاہ میں قبول فرما الہ العالمین، ہماری بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو مولا کریم، ہماری بچیوں کو سیدہ خاتون محشر خاتون جنت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، جناب زینب کی حیا عطا فرما، جناب زینب کی حیا عطا فرما، امہات المومنین کے نقش قدم پر چلا الہی، ہمارے معاشرے سے بے پردگی کو دور کر دے، برائیوں کو دور کر دے الہی، فسادات کو دور کر دے یا الہ العالمین، یا رب العالمین ہماری خواتین کو حیا عطا فرما الہی، حیا عطا فرما، ہمیں بھی حیا عطا فرما مولا کریم، ہمیں بھی حیا عطا فرما، شیطانی وسوسات سے دور فرما یا الہ العالمین، یا رب العالمین میرے شیخ طریقت خواجہ خواجگان خواجہ صوفی شاہ محمد فاروق رحمانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما الہ العالمین، ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما الہ العالمین، یا رب العالمین ہمیں ان کی تعلیمات پہ عمل کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنے شیخ طریقت کے فرمودات پر ارشادات پہ عمل کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین، یا رب العالمین جن گھروں میں اب تک جوان بچیاں رشتوں کے لیے بیٹھی ہیں مولا کریم ہاتھ اٹھا کے تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں ان کے نصیبے بلند فرما، ان کے نصیبے کھول دے الہ العالمین، گھر میں جوان بچیاں بیٹھیں ان کو بہتر سے بہتر رشتے عطا فرما، ان کے والدین کو سکون عطا فرما یا الہ العالمین، یا رب العالمین ہم تجھ سے کیا کیا مانگے، کیا کر کہیں، تو علیم بذات صدور ہے، ہمارے دلوں کے رازوں سے واقف ہے، خواہشات سے واقف ہے، تمناؤں سے واقف ہے مولا کریم، ہم تجھ سے عرض کرتے ہیں ہم سب کی دعائیں مستجاب فرما الہ العالمین، دعاؤں کا ضرور عطا فرما محفل مبارکہ میں میرے شیخ طریقت خواجہ خواجگان خواجہ صوفی شاہ محمد فاروق رحمانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے لخت جگر فرزند ارجمند حضرت شہزادہ محمد ناصر رحمانی دامت القادم قدسیہ تشریف فرمائے مولا کریم، ان کو دین و دنیا کی نعمتیں، عزتیں، راحتیں، برکتیں عطا فرما الہی، ان کو نظر بس سے محفوظ و معمون فرما یا الہ العالمین، یا رب العالمین ان کو نظر بس سے محفوظ و معمون فرما، ان کا سائے آفت دراز فرما الہی، خان وادہ خواجہ نبی الرحمانی کے ہر فرد کو دین و دنیا کی نعمتیں، عزتیں، راحتیں، برکتیں عطا فرما یا الہ العالمین، کرم فرما، کرم فرما اے مولا کریم، شہر لاہور کے ہمارے پیر بھائی جو دنیا سے جا چکے مولا کریم ان کی بھی درجات بلند فرما، حضرت ملک ظہور احمد رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کو مقام اعلیٰ کا فرما، محمود حسن رحمانی کو مقام اعلیٰ کا فرما الہ العالمین، جناب فیاض صاحب کو مقام اعلیٰ کا فرما، جناب لطیف صاحب کو مقام اعلیٰ کا فرما، جناب رضیر احمد کوئی مقام اعلیٰ کا فرما الہ العالمین، جو اس دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما، ہماری دعائیں ان کے حق میں مستجاب فرما، حاضرین سامعین جو دور دراز سے تشریف لائے مولا کریم ان سب کی دعاؤں کو بھی مستجاب فرما یا الہ العالمین، پاکستان کی خیر فرما الہ العالمین، پاکستان کی خیر فرما، پاکستان کو نظام مصطفیٰ کا گہوارہ بنا مولا کریم، پاکستان کو نظام مصطفیٰ کا گہوارہ بنا، ہم سب کو نظام مصطفیٰ پہ عمل کی توفیق عطا فرما الہی، پاکستان کو اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ و محفوظ فرما، باطنی طاقتوں کے نرگے سے محفوظ و محفوظ فرما،
الہی رب العالمین پاکستان کو ہر ہر مندر پہ فتح و کامرانی عطا فرما یا الہ العالمین یا رب العالمین کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما شام کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما بلاد اسلامی مسلمانوں کو آزادی عطا فرما یا الہ العالمین یمن کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما الہ العالمین کرم فرما کرم فرما تجھ سے تیرے کرم کی بھیک مانگتے ہیں یا الہ العالمین آج کی محفل مبارکہ کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما اس کے انوار اس کے برکات اس کے حسنات اس کے تجلیات سے ہم سب کو مورکین فیضیاب فرما آج کی محفل کو بارگاہ میں قبول فرما الہی آخری جملہ کہہ رہا ہوں مولا کریم اس وقت وطن عزیز پاکستان باطل طاقتوں کی سازشوں کا گہوارہ بن چکا ہے گڑھ بن کر چکا ہے مولا کریم پاکستان کو آزادی عطا فرما مولا کریم پاکستان کا تحفظ فرما مولا کریم پاکستان کو سلامت با کرامت تا قیامت رکھیو الہی پاکستان کی رضا میں مصطفیٰ کا گہوارہ بنا دے مولا کریم دعا قبول فرما دعاؤں کا ظہور عطا فرما یا الہ العالمین اپنے حبیب پاک کی صدقے سے ہم سب کی دعائیں مستجاب فرما کر اس کا ظہور عطا فرما جن حضرات نے محفل میلاد مصطفیٰ کے انعقاد میں دارنے درنے قدمے سخنے حصہ لیا سب کے حصے کو قبول فرما نوجوانوں نے بزرگوں نے دوستوں نے محفل میلاد کے انعقاد میں جو جو عمل کیے ہیں مولا کریم ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما الہ العالمین یا رب العالمین سب کو اس کی جدید عطا فرمائی الہ العالمین کرم فرمائی کرم فرما کرم فرما اور آئندہ بھی ہمیں ایسی پاکیزہ اور طیب محفل کرنے کی تو عطا فرما الہ العالمین کرم فرما کرم فرما قال اللہ تبارک و تعالی سبحان اے مولا کریم جو تقرر پیش کیا جا رہا ہے الہ العالمین یا رب العالمین یہ پاکیزہ ہے طیب ہے اس میں برکت عطا فرما الہ العالمین اس میں برکت عطا فرما یا الہ العالمین یا رب العالمین اس کو ہمارے لیے نفع کثیر بنا الہ العالمین ہمیں صحت کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما یا الہ العالمین دعائیں مستجاب فرما دعاؤں کا سہور عطا فرما آمین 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 قال اللہ تعالیٰ فی شان حبیب کریم مکرم آمرا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و کریمنا و مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد ما دل جود و کرم یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل ہو جائے مشکل پوچھا کے واسطے وہ بنائے در شہید کربلا کے واسطے واسطے شان کرم کا ہم پہ اپنا رحم کر حضرت فاروق پیر باصفا کے واسطے باعث تخلیق عالم فخر جملہ کائنات صاحب راہ ختم الانبیاء کے واسطے و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا انت